बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना मुहम्मदिन व अला आलि सय्यिदिना मुहम्मदिन व बारिक वसल्लिम। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। उन्वान है जो बच्चे ज़िद्दी या हिट धर्म होते हैं उनकी जो है वो नफ्सियाती तरबियत या उनकी नफ्सियाती इलाज। बच्चे ज़िद्दी कब होते हैं ये इसमें मैं ये समझता हूँ कि वालिदैन का या माँ बाप का बड़ा अहम किरदार होता है। बच्चे ज़िद्दी जब होते हैं उनकी ज़िद में हमारा बीइंग अ वालिदैन जो है वो बहुत अहम किरदार होता है। बाज़ मौक़ों पर देखने में आता है बच्चे जो है वो शरारतें बहुत करते हैं, ज़िद बहुत करते हैं। घर में कोई मेहमान आ जाता है तो उसके सामने ज़िद करने लग जाते हैं, या बार बार छोटी छोटी बात पर जब वो ज़िद करते हैं, रोते हैं। तो देखने में ये आया कि आपने अपने बच्चे के जो ज़िंदगी के पहले 5 साल थे उसमें कहीं आपने जो है वो कोई कमी छोड़ दी, कोई आपका खुला रह गया या आपकी वहाँ पे स्पेस रह गई, जिसकी वजह से बच्चे जो है वो इस कदर ज़िद्दी हो गए, इस कदर हिट धर्म हो गए। तो अब चूँकि बच्चे आपके जो हैं वो कह लें कि काबू में नहीं हैं, तो उसके लिए हम क्या तदाबीर इख्तियार करें, क्या हम उसका जो है वो इलाज करें। तो उसके लिए मैं कुछ तजावीज़ पेश करूँगा। अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा ताकि इसके बाद आने वाली वीडियो जो है वो उसका भी आपको जो है वो मैसेज मिल जाएगा। दूसरा ये कि अगर वीडियो आप एंड तक देखेंगे तो मज़ीद इंशाल्लाह इसमें बहुत सारी ऐसी जो टिप्स हैं जो आपके काम आएंगी, जो आप अपने अजीज़ व क़रीब या मुख्तलिफ़ दोस्त अहबाब तक जो है वो शेयर कर सकते हैं और उसमें आपको भी फ़ायदा होगा। बच्चे जो ज़िद करते हैं उनको आप कैसे जो है वो उनकी जो ज़िद है उससे पीछे हटा सकते हैं, उसके लिए आप जो है वो एक नफ्सियाती इलाज कर सकते हैं उनका। उसमें देखें एक बच्चा जो बहुत ज़्यादा शरारतें करता है, बहुत ज़्यादा झगड़ालू है, बच्चों के साथ झगड़ा बहुत ज़्यादा करता है, आप उस वजह से परेशान है, तो ज़हानत के एतबार से या आप ये जो मैं आपको इलाज बताने लगा हूँ नफ्सियाती तौर पर, इसको इस तरीके को इस नफ्सियाती तरीके से आप बच्चे का जो इलाज करते हैं, इसको इस तरीके नफ्सियात की ज़ुबान में इसको जो है वो तसईद कहा जाता है। यानी कि आप बच्चे की जो है वो उसका ज़हनी जो रुझान है उसको तब्दील कर देना। यानी कि एक उसका शौक़ किसी काम में झगड़ा करना मिसाल के तौर पे उसको बहुत पसंद है, आप उसके इस झगड़े के रुझान को बदल दें। वो बच्चों से झगड़ा करता है तो आप उसका रुझान बच्चों से हटाकर किसी और तरफ ले जाएं। तो अगर तो आपका बच्चा बहुत ज़्यादा झगड़ा करता है, बहुत ज़्यादा झगड़े में जो है वो झगड़ियालू है, तो उसमें आपने जो काम करना है, आपने घर में एक रेत वाला जो थैला है या एक थैले में आपने रेत डालनी है, उसको किसी घर में किसी कोने में किसी साइड पे आपने जो है वो लटका देना है और बच्चे के साथ आपने जो है वो उस खेल के अंदर जो है वो आपने शामिल होना है। बच्चे को कहना है कि बेटा ये थैला है, मैं इसको पकड़ती हूँ, तुमने इसको मारना है, और देखते हैं कि तुम इसको पंच मारते हो और मैं इसको जो है वो कैसे दूर करती हूँ या इसको उससे महफूज करती हूँ। जब आप ये रुझान उसका इस तरफ डालेंगे तो वो जो बच्चों के साथ झगड़ा करने वाला जो उसका काम है वो उससे थोड़ा सा बाज आ जाएगा, और बाज़ का तर चलते फिरते वो उस रेत वाले थैले को जो है वो पंच मारेगा, उसको धक्का दे के चला जाएगा। तो इस तरह आप अपने बच्चे का जो झगड़ा करने वाला बच्चा है उसका रुझान आप एक साइड से जो है वो आप चेंज कर देते हैं, उसको दूसरी तरफ ले जाते हैं, उसकी डायरेक्शन बदल देते हैं। फिर इसी तरह अक्सर आपने देखा होगा कि बच्चे ये पेंसिल पकड़ते हैं जनाब, दीवारों पे गंद मारना शुरू कर देते हैं। कुर्सी मिल गई उसके ऊपर मारना शुरू कर दिया, कोई दीवार खाली मिल गई, कोई सॉफ्ट चीज़ मिल गई जो उसके ऊपर वो गंद मारने लग पड़ते हैं। तो इसको आप कैसे कंट्रोल करते हैं या आपने इस मसले का कैसे हल निकालना है? इसका जस्ट एक सिंपल हल है कि आप बच्चे के लिए ड्राइंग पेज निकाल के उसके सामने रखें, उसको कुछ कलर दे दें, बेटा इसके ऊपर आप कलर करो, आपको कोई इनाम मिल जाएगा। या आप बच्चे को इनाम की जो है वो लालच दे सकते हैं कि बेटा आप तुमने इसके ऊपर कलर करने हैं, अच्छा कलर करोगे तो आपको जो है वो इसके ऊपर इनाम। इस तरह जो है वो बच्चा अपनी एक जो है वो उसकी जो हैबिट है वो भी चेंज हो जाएगी। सेकेंडली वो मे बी अगर अच्छा उसका जो है वो कलर करने का ज़ौक़ है तो वो हो सकता है वो एक अच्छा आर्टिस्ट बन जाए। अच्छा, एक बच्चा जो बहुत ज़्यादा शोर मचाता है घर में, शोर बिला वजह शोर करना, उसमें वालिदैन जो हैं वो बड़े उकता जाते हैं। देखिए, शोर करना बच्चे का पैदाइशी हक़ है, वो उसका एक पैदाइशी मैं तो ये कहता हूँ उसकी पैदाइशी बदमाशी है
کہ وہ شور کرے گا. اس میں آپ نے اس کو جو ہے وہ ڈیل کیسے, آپ اکثر اکتا جاتے ہیں میں تھپڑ ماروں گا اگر خاموشی سے بیٹھ جاؤ, شور نہیں کرنا, میں قرآن پڑھ رہی ہوں, میں کھانا بنا رہی ہوں, تم نے الگ سے. یہ جو ورڈنگ ہے یہ آپ کے بچے کو مجبور کر دیتی ہے, وہ اندر سے ضدی ہو جاتا ہے, وہ کہتا ہے جی میں ادھر نہیں شور کروں گا, کہیں اور جا کے شور کرے گا, کہیں اور جا کر شور کرتا ہے یا شرارتیں کرتا ہے. اس میں آپ کو اس کا نقصان ہے. آپ نے اس کو کنٹرول کیسے کرنا ہے, آپ نے اسے ہم جو اس کی ایج کے بچے ہیں ان میں ان کو کھیلنے کا موقع دیں, وہ وہاں پہ جائے, ان کے ساتھ شرارتیں کرے, تو وہ وہاں پہ جتنا جی چاہتا ہے اس کا شرارتیں کرے, شور کرے, شور بنائے, جو مرضی کرے. اس سے یہ کہ اس کا ایک رجحان چینج ہو جائے گا. آپ کا گھر میں شور کرنے والا رجحان اس کا دوستوں کے ساتھ چلا جائے گا اور وہ ان بچوں کے ساتھ شور کرے گا, اور اس سے آپ کو جو ہے وہ کوئی نقصان نہیں ہوگا. آپ کے سامنے وہ شور نہیں کرے گا, اپنے دوستوں کے ساتھ شور کرے گا. اس طرح آپ اس بچے کا یہ جو رجحان شرارت والا ہے, شور والا ہے, وہ آپ چینج کر سکتے ہیں. ایک وہ بچہ ہے جو چھوٹا بچہ ہے, کپڑے خراب کرتا ہے, آپ کھیلنے کے لیے اس کو جو ہے وہ ایک اچھا موقع نہیں دیتے, تو چونکہ بچہ کلا بازیاں لگانا اچھا اس کو لگتا ہے, گھر میں لیٹنا, مٹی پر کھیلنا, اس کو شرارتیں کرنا, مٹی کے ساتھ اس کی جو ہے وہ دوستی ہو جاتی ہے, وہ اس کے ساتھ اچھل کود کرتا ہے, تو آپ کو برا لگتا ہے, آپ سمجھتے ہیں یہ بار بار یہ اچھل کود کرتا ہے, اس کی وجہ سے پریشانی ہوتی ہے, کپڑے خراب ہو جاتے ہیں, اچھے کپڑے پہناتے ہیں, وہ مٹی میں جو ہے وہ گندے کر کے آ جاتا ہے, اور کپڑے کی جو ہے وہ کہہ لیں کہ جو کوالٹی ہے اس کو خراب کرتا ہے, یا اس میں دیر پانی ہوتے وہ کپڑے, وہ جلدی پھٹ جاتے ہیں. اس کا بھی حل ہے, آپ ہلکے پھلکے کپڑے لے لیں, ہلکے پھلکے جو کپڑے ہیں بچے کو جو آپ پہنائیں جس سے آپ کو نقصان نہ ہو, بچے کو بھی نقصان نہ ہو. اس ڈھیلے ڈھالے کپڑے میں اچھل کود بھی اس کی آسانی سے ہو جائے اور آپ کو بھی اس کا نقصان نہیں ہوگا. وہ کپڑے اتنے کاسٹلی بھی نہیں ہوتے. پھر اس کا یہ فائدہ ہوتا ہے کہ اکثر آپ کسی پروگرام پہ جاتے ہیں, کسی شادی پہ جاتے ہیں, تو بچے کو آپ اچھے کپڑے پہناتے ہیں, تو وہ اس میں بچے میں یہ ایک رجحان ڈیولپ ہو جاتا ہے, وہ ان کپڑوں کی حفاظت کرتا ہے. اس کو پتہ ہے کہ یہ والے کپڑے جو ہیں وہ کپڑے نہیں ہیں جن کے ساتھ میں کھیل کود کرتا ہوں, یہ والے وہ کپڑے جن کی میں نے کیئر کرنی, یہ نفیس کپڑے ہیں, اچھے کپڑے ہیں, وہ ان کی حفاظت کرے گا. اچھا, اس میں ایک چیز, آپ کا بچہ ڈرپوک ہے, یہ لاسٹ پوائنٹ ہے ضدی بچوں کے حوالے سے اور میری اس گفتگو کے حوالے سے, اور امید کرتا ہوں کہ آپ نے یہ 2-3-4 پوائنٹ سے جو ہے وہ کافی حد تک اپنے بچوں کو کنٹرول کرنے کی جو ہے وہ ٹپس لے لی ہیں. تو آخری ٹپ ہے ڈرنے کے حوالے سے. میں بھی چونکہ چھوٹی عمر میں ڈرا کرتا تھا, تو لیکن میں تو یہ ٹپ مجھے نہیں اس وقت ملی جو میں آپ کو ٹپ دینے والا ہوں. میں تو اس وقت جو ٹپ ملی تھی وہ بس راز ہی رکھتا ہوں کہ اللہ پاک سب کو جو ہے وہ محفوظ رکھیں. اچھا, جو ڈرنے والی ہے, آپ اپنے بچے کو ڈرنے والی آپ کے اندر ہیبٹس موجود ہے, آپ اس کا سامنا کر رہے ہیں, تو آپ اس میں یہ کر سکتے ہیں کہ آپ بچے کے سامنے سٹوریاں ضرور بیان کریں, جھوٹی سٹوریاں بیان کریں. کو بچے کو نہیں پتا کہ یہ کسی کتاب سے ہے, کسی ڈرامے سے ہے, کسی فلم سے ہے, کسی میگزین سے ہے, کسی بھی ذریعے سے آپ نے یہ کہانی حاصل کی. یا آپ اپنی کہانیاں بھی بنا سکتے ہیں کہ ایک بچہ تھا, وہ بڑا بہادر تھا, وہ جنگل میں جاتا تھا, وہ شیر سے نہیں ڈرتا تھا, شیر کے ساتھ لڑائی کر لیتا تھا, اس کو مار دھاڑ کے جو ہے وہ جنگل سے بھاگ جاتا تھا, شیر بھی اسے ڈر جاتا تھا. مختلف قسم کی کہانیاں, آپ بچے کو کہانیاں دلیری والی جس میں بہادری والی ہو, جس میں کسی ایک بچے کا کریکٹر جو ہے وہ پیش کیا جاتا ہو کہ ایک بچے نے ایسا کیا. دیکھیں, یہ ہمارے اندر نا ایک کمپٹیشن کی اللہ تعالیٰ نے جو ہے وہ طاقت رکھی ہے, ایک ہیبٹس ہے, ایک ہمارے اندر ایک قدرتی عمل ہے, ہماری فطرت میں یہ چیز شامل ہے, ہم کمپٹیشن کرتے ہیں. بچے کے اندر بچپن سے ہی یہ کمپٹیشن والی ایک عادت ہوتی ہے. آپ بچے کو اس چیز میں بھی جو ہے وہ کمپٹیشن سے جو ہے وہ بچے کے اندر ایک چیز جو ہے وہ ڈال سکتے ہیں. تو آپ کمپٹیشن جو ہے وہ بچے کے اندر ڈال دیں. اس کمپٹیشن سے جو ہے آپ یہ ایک سچویشن جو کمپٹیشن والی ہے, اس سے بھی آپ بچے کو کہانی سنائیں گے تو وہ بچے کے اندر جذبہ پیدا ہو جائے گا, بچے کا خوف ختم ہو جائے گا, وہ بھی دلیر بننے کی کوشش کرے گا, اس کا دل بڑا ہو جائے گا. تو آپ اس طرح اپنے بچے کو جو ہے جو گھبرانے والی, ڈرنے والی جو اس کی جو سچویشن ہے اس سے نکال سکتے ہیں. اور میں امید کرتا ہوں آپ کو یہ ویڈیو بہت اچھی لگی ہوگی, اور میں دعا گوں اللہ پاک آپ کے بچوں کو آپ کے اہل خانہ کو اپنے حفظ و ایمان میں رکھے, اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا. ویڈیو اچھی لگی ہے تو اس کو شیئر ضرور کریں, لائک کریں اور اچھے کمنٹس دیں, اور اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا. اور جو ہے کہہ لیں کہ اس کے علاوہ مزید جو آپ ٹوٹکے جو ہیں وہ گھر پر استعمال کر سکتے ہیں, جو بچوں کو بہتر طور پر جو ہے وہ اس کی رہنمائی کر سکتے ہیں.
اور میں آپ سے جو ہے وہ ریکویسٹ کروں گا کہ اگر میرے جو آپ کے پاس جو کمنٹس آتے ہیں، جو میں آپ کو سجیشن دیتا ہوں، اس سے آپ کو فائدہ ہوتا ہے تو آپ نے بتانا ضرور ہے، اس سے حوصلہ ہوتا ہے، اس سے جو ہے وہ مجھے اور جو ہے وہ جذبہ پیدا ہوگا کہ میں مزید اس طرح کی اچھی اچھی ویڈیوز جو ہیں وہ آپ کے لیے جو ہے بناؤں اور آپ تک جو ہے وہ پہنچانے کی جو ہے وہ اپنے اندر جذبہ پیدا کروں۔ اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ بہت شکریہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔